अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए एक अहम खबर जो है वो आपकी नज़र करनी है। जैसा कि आपको पता है, इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद पूरे जो है वो मुल्क के अंदर जो हालात हैं वो ख़राब हो चुके हैं और जगह जगह के ऊपर जो है पथराव हो रहा है। जगह जगह के ऊपर जो है वो पुलिस और जो मुजाहिरीन है इनके दरमियान जो है तशद्दुद का सिलसिला जो है वो जारी और सारी है। तो आप लोगों को इसी हवाले से जो है वो मैंने जो है आगाह करना था। हालात मुल्क के बहुत ज़्यादा कशीदा हैं क्योंकि इस टाइम फ़ौज और जो अवाम है वो भी आमने सामने आ चुकी है और फ़ौजी अमलाक को नुकसान पहुंचा, जो पीटीआई के कारकुनान हैं फ़ौजी अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं और इसके साथ साथ वो जो है वो पुलिस के ऊपर भी जो है वो तशद्दुद कर रहे हैं। पुलिस की गाड़ियाँ और रेंजर की गाड़ियाँ भी उन्होंने नज़र आतिश की हैं और आईएसआई का जो फैसलाबाद के अंदर जो उनका आईएसआई का जो दफ्तर था वहाँ पर भी उन्होंने जो है हमला किया कारकुनान ने और जगह जगह के ऊपर जो है उन्होंने जो है वो एहतजाज जो है वो करवाया और मुख्तलिफ शहरों के अंदर जो है उन्होंने शटल डाउन हड़ताल भी करवाई। और इसके अलावा जो मेन जो मोटरवे है, मोटरवे को भी जगह जगह के ऊपर जो है वो बंद कर दिया गया और इसके अलावा जो है शहर के अंदरूनी शहर के अंदर जो रोडें थी वो भी जो है पीटीआई के कारकुनान ने जो है वो बंद कर दी और जो है वो एहतजाजी मुजाहरा किया। यहाँ तक कि जो इसका जो इसका दफ्तर है ये पाकिस्तान रेडियो के दफ्तर के ऊपर भी इन्होंने हमला किया और वहाँ पे भी तोड़ फोड़ की और उसे आग लगा दी और नजर आतिश कर दिया। इसी तरह से एक काफ़ी जगहों के ऊपर जो है इन्होंने जो है ये तो पुरतशद्दुद जो वाक़ियात है ये पेश आए हैं और जो इसकी मज़ामत के अंदर जो पुलिस है, पुलिस ने भी जो है वो कड़ी जो है वो सख्ती करते हुए कड़े इक़दाम करते हुए उन्होंने जो है बड़ी तादाद के अंदर कारकुनान और जो रहनुमा और कायदीन थे उनको भी हिरासत में ले लिया। कराची से अली जैदी को, उसके बाद रेहान राजपूत को और एक दो और एमपी हैं उनको जो है हिरासत में ले लिया गया है कराची से। और इसके बाद जो है असद उमर को भी जो है वो हिरासत में ले लिया गया है। और इसके बाद जो अफवाहें अब ये भी आ रही थी कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं, शाह महमूद कुरैशी को भी जो है वो हिरासत के अंदर ले लिया गया है, लेकिन अभी इसकी जो है वो कंफर्म ये नहीं हो सका। तो इसके साथ जो मामलात हैं वो जो हैं बड़े जो हैं वो टाइम टू टाइम जो है वो डेंजरस होते जा रहे हैं, खौफनाक होते जा रहे हैं। इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा से जो उनका जो काफ़िले थे पीटीआई के जो वहाँ से आ रहे थे खैबर पख्तूनख्वा से वो भी आना शुरू हो गए और उनमें से कुछ जो हैं वो मगरिब से पहले जो है वो इस्लामाबाद की हदूद के अंदर पहुँच गए और वहाँ पर भी जो है ये पुलिस ने और इंतज़ामिया ने जो है वहाँ पर उनकी रुकावट के लिए जो है वहाँ पर कंटेनर वगैरह लगाए और बजरी सीमेंट वगैरह फेंक दी। लेकिन उसके बावजूद भी जो कुछ काफ़िले जो हैं वो वहाँ से सवाबी से जो है सवाबी इंटरचेंज के ऊपर वो इकट्ठे हुए और वहाँ से जो है इधर इस्लामाबाद की तरफ जो है उन्होंने रुख किया। और इसके साथ ही पूरे पाकिस्तान से जो कारकुनान और जो रहनुमा है वो भी जो है वो वक्तन जो है वो इस्लामाबाद की तरफ जो है वो रुख कर रहे हैं। और इसके साथ ही गिलगित बल्तिस्तान के जो वज़ीर आला हैं वो भी फौरी तौर के ऊपर जो है वो लोग पहुँचे, वो सुबह ही पहुँच गए थे। जैसे ही उन्हें पता चला कि ये मसला हुआ तो वो फौरी तौर के ऊपर जो है वो पहुँच गए थे और वो जो है आके उन्होंने जो है वो जहाँ पे इमरान खान को रखा गया है पुलिस चौकी के अंदर उसी को सब जेल करार दे दिया गया है। वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर असद उमर और फवाद चौधरी भी मौजूद थे और वहाँ पर उन्होंने कोशिश की कि शाह महमूद कुरैशी भी उनके साथ मौजूद थे। उन्होंने कोशिश की कि हम किसी तरह इमरान खान साहब तक जो है रसाई हासिल कर सकें और इसके साथ उन्होंने मुतालबा भी किया कि हमें इमरान खान साहब तक जो है वो कानूनी तरीके से जो है हमें रसाई दी जाए, हमारे वकला को रसाई दी जाए। ये बार बार असद उमर साहब ने जो है वो कहा। और इसके साथ अब इस टाइम जो मौजूदा सूरत हाल है वो ये है कि जो काफ़िले हैं जो खैबर पख्तूनख्वा से जो काफ़िले चले थे वो अब
جو ہے انہوں نے اسلام آباد کا رخ کیا ہے. کچھ قافلے جو ہے وہ پہنچ گئے ہیں, باقی جو ہیں وہ پیچھے وہ بھی جو ہیں وہ رواں دواں ہیں. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اب یہ اس ملک کے اندر جو ہے یہ اس طرح کی جو افراتفری ہے, اس سے کیا ہوگا؟ اس سے جو ہے اس سے ملک کو ہی نقصان ہوگا. نقصان پی ٹی آئی کا ہو یا نقصان ہو یہ ملک کا, نقصان تو جو ہے وہ درد جو ہے وہ ایک ہی ملک کو ہوگا, وہ پاکستان کو ہوگا. تو اس کے ساتھ ہی یہ سچویشن ہے ساری. اور اب میں نے سوچا کہ اپنے جو ویورز ہیں, اپنے میرے جو دیکھنے والے ہیں, ان کے ساتھ جو ہے میں یہ ساری سچویشن جو ہے میں ان کے سامنے رکھوں اور ان کو بتاؤں. اب اس ٹائم سچویشن یہ ہے کہ پورے پاکستان کے اندر جو ہے انہوں نے انٹرنیٹ سروس کو جو ہے معطل کر دی ہے, فون سروس بھی معطل کر دی گئی ہے, اور انٹرنیٹ جو ہے انٹرنیٹ میں بھی جو ہے دشواری ہے, اور انٹرنیٹ بھی جو ہے وہ چلنا جو ہے وہ چلنے سے قاصر ہوا ہے. کافی سارے لوگ ہیں جن کو یہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اس کے ساتھ ہی جو پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں, جب انہوں نے یہ ساری منصوبہ جب انہوں نے روڈیں وغیرہ بلاک کی شہروں کے اندر, تو وہاں پر بھی بہت سارے لوگوں کو جو ہے پریشانی کا سامنا کرنا پڑا, ایمبولینسز کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. لیکن عوام میں جو ہے غم و غصہ ہے, جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں ان میں غم و غصہ ہے شدید قسم کا, اور وہ اس غصے کا اظہار کر رہے ہیں. وہ بار بار یہی ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن تھا, انہوں نے ہماری ریڈ لائن جو ہے انہوں نے کراس کی ہے, اب ان کو بھگتنا پڑے گا. تو اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ تشدد کا جو سلسلہ ہے, جو توڑ پھوڑ کا سلسلہ ہے, وہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے. اور اس کے بعد رانا ثناء اللہ کا بھی بیان آیا. رانا ثناء اللہ نے کہا جی کہ ہم جو ہے ہم نے کوئی اس کے اوپر تشدد نہیں کیا عمران خان کے اوپر, اور ہم نے جو اسے ہے بحفاظت جو ہے ہم نے اسے گرفتار کیا. اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک صحافی نے سوال کیا کہ رانا صاحب آپ ان کو کیا وہ ڈائٹ جو ہے وہ ڈائٹ کھانا کھاتے ہیں, تو کیا آپ ان کو وہ گھر کا کھانا پرووائڈ کریں گے؟ تو انہوں نے کہا جی ان کے لیے اسپیشل کھانا جو ہے وہ ان کو دیا جائے گا, وہ کھانے کا انتظام کیا ہوا ہے. تو اسی طرح جو ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی جو ہے وہ پریس کانفرنس کی, اس کے دوران جو صحافیوں نے کافی سارے سوال کیے. اس کے بعد مختلف قسم کے جو بیانات کا سلسلہ جو پی ڈی ایم کی طرف سے بھی جاری ہے, اور جو حکومتی جو پی ٹی آئی ہے, پی ٹی آئی کی طرف سے بھی بیانات کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. جو پی ٹی آئی کے رہنما ہے, جو قائدین ہیں, وہ بھی بیان جو ہے وہ بار بار وہ بیان دے رہے ہیں. لیکن اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب تو اس ٹائم ان کو پولیس لائن کے اندر جو ہے وہ رکھا گیا, اور اس کو ہی سب جیل قرار دے دیا گیا ہے. وہاں پر بھاری نفری جو ہے وہ تعینات کر دی گئی ہے, جس کے اندر پولیس ہے اسلام آباد کی, اس کے بعد ایف سی ہے, اس کے بعد رینجر ہے, رینجر کے بعد اب جو ہے حکومت نے ایک ڈیسیژن یہ لیا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ فوج طلب کرنے کے لیے جو ہے وہ درخواست دے دی ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں جو ہے فوج جو ہے ہمیں چاہیے, اور فوج جو ہے ہمیں فوج کی جو ہے خدمات میں جو ہے وہ دی جائیں. تو اب یہ ساری سچویشن ہے. کارکنان جو ہیں انہوں نے تو وہ بہت زیادہ مشتعل ہے, اور انہوں نے بہت ساری جگہوں کے اوپر جو ہے توڑ پھوڑ کی ہے, یہاں تک کہ انہوں نے لاہور کے اندر کور کمانڈر کے گھر کے اندر بھی جا کے انہوں نے بہت ساری توڑ پھوڑ کی. اسی طرح مختلف جگہوں کے اوپر جہاں پہ پولیس وہ آرمی کی چوکیاں اور آرمی کے جہاں پہ ہیڈ کوارٹر تھے, وہاں پر آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر ہیڈ کوارٹر کہہ رہا ہوں, آئی ایس آئی کے دفتر میں بھی جا کے انہوں نے توڑ پھوڑ کی. وہاں پر بھی انہوں نے جا کے پتھراؤ کیا, اور اندر سے جو ہے شدید فائرنگ بھی کی گئی. تو اس کے بعد کیا نام ہے, ابھی تک جو ہے کہ کسی کارکن کی ہلاکت کی تو خبر سامنے نہیں آئی, لیکن یہ ہے کہ زخمی جو ہیں وہ دونوں طرف سے ہیں. پولیس والے بھی زخمی ہوئے ہیں, اور کیا نام ہے اس کا, ادھر سے پی ٹی آئی کے کارکنان بھی جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں. اور ایک میں خبر دیکھ رہا تھا, اس کے اندر جو ہے وہ ڈی آئی جی ہیں, ان کو بھی جو ہے پتھر لگا ہے ان کے سر کے اندر, اور ان کی ایک آنکھ جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ضائع ہونے کا خدشہ ہے, اور ناک کی ہڈی بھی جو ہے ٹوٹ گئی ہے. تو یہ ساری سچویشن ہے, میں نے سوچا آپ کے ساتھ جو ہے میں شیئر کروں. اس سے پہلے کہ میں آپ سب سے اجازت چاہوں, آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں, اسے لائک کریں, اور اسے آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں, تاکہ میری تمام آنے والی جو ویڈیوز ہیں
وہ آپ تک جو ہے بر وقت جو ہے پہنچ سکے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی خبر میں اگلے کسی موضوع کے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.